हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम। ये जनाब घूमती चाय देखें, और ये सलांटी हैं, और ये केक है। ये केक है छोटा सा, ये मुझे बहुत पसंद है। और ये घूमती चाय है, और आज जो घूमती चाय है वो बारिश में घूम रही है। बारिश में, आए हाय हाय हाय, बाहर बहुत प्यारी बारिश हो रही है। मैं बारिश में थोड़ा सा नहाया हूँ, और मैंने बारिश में ही वॉक की है, बारिश में ही मैं घूमा फिरा हूँ। मुझे बड़ा मज़ा आया है, ठंड का मैंने एंजॉय किया है। जाती हुई ठंड को मैंने आज जनाब मज़ा आया बड़ा। ठीक है, तो ये देखें, और ये देखें जो मैंने एक हाई कोर्ट में वीडियो आपके लिए बनाई है कि लोग कहते हैं जी अमेरिका से दूर दूर ये दरख्त देखने आते हैं। तो ये वाले ये दरख्त भी देखें, ये वीडियो भी देखें। अस्सलामुअलैकुम। ये मैं हाई कोर्ट में हूँ। तो बड़ी एक दिलचस्प चीज़ आपको दिखाता हूँ कि जब मैं अमेरिका गया ना 20-25 साल पहले, तो वहाँ बताया था कि जी बड़े वहाँ दरख्त हैं जिनके रंग बदल जाते हैं, और ये है वो है, और लोग पूरी दुनिया के देखने आते हैं उनके कलर। वो कैसे होता है? वो ऐसे होता है। ये देख, ये पौधा आपको नज़र आ रहा है, ये और वो तीन पौधे। अब ये आपको रेड नज़र आ रहा है ना, ये अब कल जो है ना ये ग्रीन हो जाएगा और फिर रेड पत्ते नए आएंगे। तो ये चीज़ है जो बाहर के मुल्क में मैंने देखा। वो चूँकि बहुत बड़ी तादाद में लगे हुए हैं, तो लोग उनको देखते हैं कि जनाब ये देखें कि कैसा जी कलर बदल गया है, ये अमेरिका में है। वो चूँकि अमेरिका में है तो लोग उनको देखने आते हैं जी। ये येलो हर इस तरह का हर चीज़ में होता है। ठीक है, इसलिए कोई जादू नहीं हैगा, ये सारी चीज़ें हर जगह होती हैं। ठीक है, तो लेकिन हम 20 साल 25, मैंने कहा यार इधर वो दरख्त देखने जा रहे हैं, लोग दूर दूर से आते हैं जी। तो जी हो गए हैं पीले, हो गए हैं जी, वो जी हो गए हैं रेड, हो गए हैं जी। तो वो ये फनामना है। ठीक है, और कोई जादू नहीं है वहाँ पे। तो आपके साथ करते हैं जी मज़ीद। जी अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है सर? खैरियत है? ठीक है, खुश हैं? आपकी व्लॉग्स देखते हैं, बहुत मज़ा आता है। अच्छा, आप बहुत ज़्यादा अवेयरनेस दे रहे हैं, और हम वकील आज फख्र महसूस करते हैं आपके व्लॉग सुन के। थैंक यू। और माशाल्लाह आपकी पर्सनैलिटी तो वैसे भी ज़बरदस्त है। थैंक यू जी। देखें, वो लाते हुए कोई दोस्त मिल गए, तो ये ज़ाहिर है कुछ लोग प्यार भी करते हैं। सारे कोई एक जैसे तो नहीं ना होते, कोई प्यार भी लोग करते हैं ना। ठीक है, तो हाँ जी, ताड़े कोल टाइम की हो गया है टाइम तो दसो, टाइम तो दसो। हाँ जी, आज सैटरडे है, जागने वाली रात है। हम इंशाल्लाह मज़े मज़े की बातें करेंगे, सहरी तक जागेंगे। ठीक है, आप भी मेरे साथ कंपनी करना, टेलीफोन करना, नंबर आपको मैं बता दूंगा। तो आज मुझे थोड़ी सी जो है ना वो सुकून मिला है। सुकून ये मिला है कि 9 मई के जो गद्दार है ना, सीधे सीधे गद्दार, इसमें कोई लगी लिपटी ना रखी करें। मैं आगे चल के आज इसके ऊपर मज़ीद बात करता हूँ। तो उनको 51 बंदों को 5-5 साल की सज़ा गुजरांवाला की एक औरत जज है उसने दी है। तो ये खुशी की बात है, थोड़ी सी खुशी की बात है ये कि इनको सज़ाएं हुई हैं। सज़ाएं तो इनको कब की हो जानी चाहिए थी, लेकिन ये इनको हुई है। ठीक है, अब 102 बंदे आर्मी में हैं, वहाँ भी उनको सज़ाएं हो रही हैं। वहाँ शायद ज़्यादा सज़ाएं हैं, लेकिन सुप्रीम कोर्ट में स्टे मिला हुआ है। ठीक है, अभी टीवी पे एक पठान बोल रहा था कि जी मियाँ वाली एयर बेस पे तालिबान ने हमला किया था, तो हमारी फ़ौज ने उनको निशाना बनाया और मार दिया, और हमने कहा जी हमने दहशतगर्द मार दिए। और यही हमला पीटीआई ने किया है फ़ौज के ऊपर, सेम हमला है बिल्कुल। तो इनको मैं तो सर जी ये कहता हूँ, इनको टीवी पे आने की इजाज़त किसने दी हुई है? इनको बतौर सियासी पार्टी अभी तक ये जिंदा हैं, इनको किसने इजाज़त दी हुई है?
یہ نہیں ہونی چاہیے تھی. یہ بالکل جو تحریک طالبان پاکستان ہے وہ پاکستانی ہے نا, یہ وہی چیز ہے. اور اسی پٹھان ابھی یہ ٹی وی پہ بتا رہا تھا سنو ٹی وی کے اوپر کہ یہ عمران خان ہے جس نے اس وقت 20,000 کے قریب جو تحریک طالبان پاکستان تھے جو یہاں سے بھاگ کے افغانستان چلے گئے تھے, اس کو اس نے آباد کرایا ہے. یہ جرم نہیں ہے؟ آج وہی دوبارہ ہمارے سروں پہ مسلط ہو رہے ہیں. ایک دفعہ وہ کہتے ہیں نا, ایک دفعہ کا جو ملزم ہوتا ہے وہ ہمیشہ کا بن جاتا ہے. تو اس نے وہ مطالبہ کر رہا تھا کہ جی اس وقت کے وزیر اعظم عمران خان کو بھی اس جرم کی سزا ہونی چاہیے اور فیض حمید کو بھی ہونی چاہیے, جنہوں نے مل کے 20,000 طالبان جو افغانستان بھاگ گئے تھے ان کو بلا کے تو انہوں نے دوبارہ آباد کرایا ہے. بات تو ویسے سچ ہے سر جی, باتیں تو سچی ہیں, یقین کرو. اور آج ایک پٹھان کہہ رہا تھا, اس نے کہا جی انہوں نے ہمارے ساتھ بڑا ظلم کیا ہے عمران خان نے, ان کو یہ وہی دہشت گرد ہیں سیم, ان کو آپ قتل کرتے ہیں تحریک طالبان کو, اور ان کو آپ ضمانتیں دے رہے ہیں, ان کے لیے آپ ساری سہولتیں دے رہے ہیں. جیل کا سپریڈنٹ معاہدہ کر رہا ہے ایک قیدی نمبر 804 کے ساتھ. یار حد ہو گئی ہے, یقین کرو اس حکومت کی بھی حد ہو گئی ہے جو یہ معاہدے کروا رہی ہے. پکڑو اس کو, وہ جو سپریڈنٹ ہے جیل کا, اس کا تبادلہ کرو مچھ جیل میں, اور ساتھ عمران کا بھی تبادلہ کرو. ٹھیک ہے نا, یہ والی چیزیں. اور اس کے علاوہ یعنی یہ بڑی دکھی باتیں تھیں جو وہ کر رہے تھے. اس کے علاوہ جناب جو آج تصدق جیلانی کو نامینیٹ کیا گیا ہے کمیشن کا سربراہ, اس کو ہمارے وکیلوں کی پاکستان بار کونسل نے خوش آئند قرار دیا ہے, پنجاب بار کونسل نے خوش آئند قرار دیا ہے, ہاں پی ٹی آئی نے مسترد کیا ہے. تو انہوں نے تو مسترد کرنا ہے سر جی, فتنہ ہے نا, فتنے نے تو مسترد کرنا ہی کرنا ہے, کرنا ہی کرنا ہے. ٹھیک ہے. تو باقی جناب علی مریم نواز صاحبہ کے چوکے چھکے جاری ہیں. مریم نواز صاحبہ نے کہا ہے کہ جناب میں نے جو 90 دن 1 مہینے کی صفائی کا کہا تھا, مجھے اس کی رپورٹ دو, پورا پنجاب صاف مجھے نظر آنا چاہیے, صاف. ویسے کل ایک ہمارا دوست باہر سے آیا ہے, وہ مجھے یہ کہہ رہا تھا کہ مجھے جی لاہور کی سڑکیں پہلی دفعہ صاف صاف نظر آئی ہیں, یہ اس نے مجھے بولا ہے. تو میں نے کہا ہاں بالکل صاف ہوئی ہیں, صاف صاف نظر کیوں آئی ہیں, صاف صاف ہوئی ہیں, نظر آئی ہیں. ٹھیک ہے. تو یہ صورتحال ہے. اب صبح انہوں نے جناب وہ جلوس نکالنے ہیں ان دہشت گردوں نے. کاش یار جی یہ ان کو کیوں رعایتیں ملی ہوئی ہیں, یہ دہشت گرد ہیں. نکالو اس کی اسد کیسر کی کل کی ویڈیو نکالو, بلکہ آج کی. اس نے کہا جی کہ ہم دم دم مست کلندر کریں گے اور یہ کریں گے اور عمران کو رہا کرو اور یہ کرو وہ کرو. ان کو اندر کرو, ان سب کو عمران کے پاس پہنچا دو. ان کا سب آپ یقین کریں, ان کو اگر زوردار طریقے سے نپٹا جاتا نا, آج یہ آپ کے سامنے دندناتے نہ پھر رہے ہوتے. لیکن اب ہم کیا کریں, ہم کہہ ہی سکتے ہیں نا, ہم کہہ ہی سکتے ہیں. تو اس کے علاوہ جناب علی ہم سحری تک جاگ رہے ہیں. اس وقت بارش ہو رہی ہے ہلکی ہلکی, بڑا مزہ آ رہا ہے, خوشی کی لہر دوڑی ہوئی ہے. ٹھیک ہے. چاواں شاواں کڈو, تسی بھی کڈو تو پیو ساڑھے نال چاہ. آپ کو انشاءاللہ تعالی ہر طرح کا ہم دیں گے, مزہ آئے گا آپ کو. جاگ رہے ہیں, جو میرے ساتھ جاگنا چاہتا ہے وہ مجھے فون کرے 0300472572 منصف اوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ. اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے, خوش رہیں. اور رمضان کا مہینہ جناب اب اپنے اختتام کی طرف جا رہا ہے آہستہ آہستہ. ٹھیک ہے. اور اللہ کرے یہ خیر خیریت سے جائے.
ٹھیک، آئی لو یو. ہاں جی، آج مجھے ذرا پرانے دوست رابطہ کریں. وہ ویسے تو گانا ہے نا، آج پرانی راہوں سے ہم کو کوئی آواز نہ دے، آج پرانی راہوں سے کوئی ہمیں آواز نہ دے. لیکن میں کہہ رہا ہوں پرانے دوست مجھے آج رابطہ کر کے میسج کریں، ضرور کریں.